Moshe, Murtuza Met, Gulela Lazar, Ahoshe, Murtuza Met, Gulela Lazar, Kurban, Harfiza Tassaduk Baha Rhe Bole Hussein Chumke Peshaniye Kamar Nana Nabi Ke Hussein Ki Ye Yadga Rhe Or Baba Agar hai aap Nusairi ke kiburiya To bhai Mera wafao ka Parwardiga Salwaat bhej dein bar Muhammad wale Muhammad Bhai Mera wafao ka Parwardiga Rahe Aoshe Murtuza me wo dil ki jisko mohabbat talash karti hai wo zaat jisko nubuwat talash karti hai Fazilaton ki tamanna Har ek karta hai Magar Ali ko Fazilat Allah Salwaat bhej dein bar Muhammad wale Muhammad Magar Ali ko Fazilat Allah Shikarti hai Wo zaati jisko Adam دیکھا جب ہند نے سجاد کو زندہ میں اسیر دیکھا جب ہند نے سجاد کو زندہ میں اسیر پوچھا کیا پڑھنے ہو فرمایا کی توق اور زنجیر ہند بولی مجھے اندوہ ہے اس وقت کثیر کیا خطا تھی جو ہوئے قید کہا بے تقصیر حال پوچھا تو کہا موردِ آفات ہے ہم پوچھا کیا قوم ہے فرمایا کی سادہ پوچھا کیا قوم ہے فرمایا کی سادات ہے ہم دیکھا جب ہند نے فاتحہ جبکہ زندہ میں نبی زادیوں کو رات ہوئی جبکہ زندہ میں نبی زادیوں کو رات ہوئی بے لباسی میں وہی پوچھتی سادات ہوئی اس قدر اور بھی بنت شہ خوش ذات ہوئی یہی کہتی تھی پدر سے نا ملاقات ہوئی ایک نظر دیکھتی
بابا کو تو جینا ہوتا, نیند آ جاتی اگر باپ کا سینہ ہوتا. کبھی کہتی تھی کہ کانوں میں ہے اب درد سوا, کبھی کہتی تھی لہو سے میرا کرتا ہے بھرا, کبھی کہتی تھی کہ شانوں میں ہے اب نیل پڑا, کبھی کہتی تھی تماچوں سے ہے منہ لال میرا, کبھی کہتی تھی سنبھالو مجھے غش آتا ہے, ارے کھول دو رسی کہ دم میرا گھٹا ہے, کھول دو رسی کہ دم میرا گھٹا جاتا ہے. ذکر یہ تھا کہ خبردار نے دی آ کے خبر, اٹھو تعظیم کو اے قیدیو جلد آؤ ادھر, آ گئی ہے زن حاکم بھی درے زندہ پر, کیا جب ہے جو رہا کر دے تمہیں وہ آ کر, چادریں ساتھ ہے تم سب کو اڑانے کے لیے, پانی لائی ہے یتیموں کو پلانے کے لیے. کان میں پہنچی سکینہ کے جو پانی کی صدا, جوڑ کر ننے سے ہاتھوں کو یہ بانوں سے کہا, اما ہند آئے تو پانی ہمیں پہلے دینا, بعد بابا کے نجی بھر کے ملی آب و غذا, سرد پانی جو اگر ہند سے پاؤں گی میں کوزہ یک تربت اصغر پا چڑھاؤں گی میں, سرد پانی جو اگر ہند سے پاؤں گی میں کوزہ یک تربت اصغر پا چڑھاؤں گی میں, جبکہ زندہ میں